سر سر آپ کیا کہیں گے؟ چوئس سروس صاحب نے کہا ہے کہ اگر جہانگیر ترین نے ہی کنٹرول کرنا ہے پاکستان تحریک انصاف کو تو ہم یہاں آلو چنے بیچنے آئے ہیں. انہوں نے مذاق کیا تھا, مذاق. اور انہوں نے یہ بھی کہا کہ واقعہ ہی پاکستان تحریک انصاف میں گروہ بندی ہے, یہ انہوں نے کہا ہے. کیا واقعی تحریک انصاف؟ نہیں کوئی گروہ بندی. سی ایم صاحب آپ کو بچا لیا ہے جہانگیر ترین صاحب نے؟ کدھر سی ایم صاحب سی ایم سر یہ بتائیے کہ جو کھانا دیا جا رہا ہے جمعرات کو